लाहौर की गलियों में एक साया छुपा हुआ था। एक ऐसा सफाक मुजरिम जो मासूम बच्चों को अगवा करता, उनके साथ जिनसी ज्यादती करता, जंजीरों से उनका गला घोंटता, उन्हें मौत के घाट उतारता, उनकी लाशों को मसख करता और सबूत मिटाने के लिए तेजाब में डाल देता था। उसने 100 मासूम बच्चों की जानें ली। यह दरिंदा कौन था? उसने एक पूरे शहर को खौफ के साए में क्यों डुबो दिया था? क्या उसकी वहशत सिर्फ इंतकाम थी या कुछ और? 100 बच्चों का रेप करके उन्हें कत्ल कर देने वाले की कहानी के राज क्या है? क्या आप जावेद इकबाल मुगल की हकीकत जानते हैं? ये है आपकी दुनिया और मैं हूं आपका होस्ट इमरान लगारी। जी तो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, 1990 की दहाई के आखिर में लाहौर, जो एक हलचल से भरपूर शहर था, एक ऐसी खौफनाक कहानी का मंजर बन गया जिसने जावेद इकबाल मुगल का नाम मुजरिमाना बदनामी के आलम में हमेशा के लिए लिख दिया। लाहौर का सीरियल किलर कहलाने वाले इकबाल ने 100 कम उम्र लड़कों के साथ जिनसी ज्यादती और कत्ल का एतराफ़ किया। एक ऐसा जुर्म जो इतना भयानक था कि उसने पूरी कौम को रुला कर रख दिया और दुनिया भर की तवज्जो अपनी तरफ हासिल कर ली। उसकी मंसूबाबंद वहशत, जो एक बटी हुई इंतकामी ख्वाहिश के साथ जुड़ी थी, ने उसे तारीख के बदनामे ज़माना सीरियल किलर्स में शामिल कर दिया। जावेद इकबाल मुगल 1961 में लाहौर के एक निस्बतन खुशहाल घराने में पैदा हुआ। 8 बच्चों में उसका नंबर छठा था। उसके वालिद मोहम्मद अली मुगल एक कामयाब ताजिर थे जिनका स्टील पाइप का कारोबार था। मुतवसत तबके के लिहाज से ख़ानदान खुशहाल था, कई जायदादों का मालिक और आरामदेह ज़िंदगी गुजार रहा था। इकबाल शादबाग के इलाके में पला बढ़ा, एक ऐसी कोठी में रहता था जो उसके वालिद ने खरीदी थी, जो बाद में उसके भयानक जराइम का मंजर बन गई। दोस्तों, इकबाल की इब्तदाई ज़िंदगी बाज़ाहिर आम थी। उसने गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज में इंटरमीडिएट की तालीम हासिल की और 1978 में तालीम के दौरान एक स्टील रीकास्टिंग का कारोबार शुरू किया। साफ सुथरे बालों, तराशी हुई मूछों और चौकोर ऐनक के साथ एक खामोश और सादा आदमी के तौर पर बयान किया गया इकबाल लाहौर के मुतहरक मुआशरे में बगैर किसी धूमधाम के घुल मिल गया। लेकिन इस आम जिंदगी के नकाब के पीछे एक खतरनाक रुझान जन्म ले रहा था। कहा जाता है कि 9 उम्री में ही इकबाल ने परेशान कुन रवैया दिखाया, धोखाधड़ी और जिनसी ज्यादती के इल्जामात के साथ। हालांकि उस वक्त उसे कोई सज़ा नहीं दी गई थी। इकबाल का सीरियल किलिंग की तरफ रुझान एक ऐसी नाइंसाफ़ी से शुरू हुआ जिसने उसके गुस्से को भड़काया। 1990 की दहाई में उसने दावा किया कि 2 कम उम्र मुलाजिमीन ने उसे बुरी तरह पीटा, एक वाकया जिस पर लाहौर पुलिस ने कोई खास तवज्जो नहीं दी थी। इसके अलावा 1985 और 1990 में उस पर जिनसी ज्यादती के इल्ज़ामात, जिन पर उसे कभी सज़ा ना हुई, ने उसके दिल में हुकाम और मुआशरे के खिलाफ गहरी नफरत भर दी थी। इकबाल ने बाद में कहा कि इन इल्ज़ामात, ख़ास तौर पर जिनसी ज़्यादती के इल्ज़ामात पर उसकी माँ की परेशानी ने उसे इंतकाम लेने पर मजबूर किया। उसने कहा कि इन इल्ज़ामात की वजह से मेरी माँ रोई है और मैं 100 और माँओं को रुलाऊंगा। उसने ये एतराफ़ बहुत ढिठाई से किया है। दोस्तों, 1998 में इकबाल का इंतकाम एक खौफनाक शक्ल अख्तियार कर गया। रावी रोड पर अपनी कोठी से काम करते हुए, जो मीनारे पाकिस्तान के करीब थी, उसने कमज़ोर लड़कों, भागे हुए यतीम और सड़कों पर रहने वाले 6 से 16 साल की उम्र के बच्चों को निशाना बनाना शुरू किया। ये लाहौर के भूले हुए बच्चे थे जिन्हें अक्सर मुआशरा और हुकाम नज़रअंदाज करते थे, जो उन्हें इकबाल जैसे दरिंदे के लिए आसान शिकार बनाते थे। वो उन्हें खाने, पैसों या काम के वादों का लालच देकर अपनी तरफ खींचता था, उनकी मजबूरियों का फ़ायदा उठाता था। एक बार जब वो उसके घर के अंदर आ जाते, लड़कों को नाकाबिले तसव्वुर अज़ियतें झेलनी पड़ती थी। इकबाल का तरीका इतना ही मुनज़्ज़म था जितना कि वो शैतानी था। वो मासूम लड़कों के साथ जिनसी ज़्यादती करता, उनका गला घोंट कर हलाक करता, उनके जिस्मों के टुकड़े टुकड़े कर देता था। सबूत मिटाने के लिए वो बाकियात को हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी तेज़ाब के डब्बों में तहलील कर देता और
بعد میں اسے مقامی ندی یا گٹر میں پھینک دیتا تھا۔ اقبال نے اپنے جرائم کا ایک خوفناک تفصیلی ریکارڈ بھی رکھا ہوا تھا۔ ہر لڑکے کا نام، عمر اور موت کی تاریخ ایک 32 صفحات کی ڈائری میں درج کر رکھی تھی، ساتھ ہی ان کی تصاویر، جوتے اور کپڑے بھی۔ اس نے ہر جسم کو ٹھکانے لگانے کی لاگت بھی نوٹ کر رکھی تھی، جو کہ 120 روپے تھی، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ یہ سب ہوش و حواس میں کر رہا تھا۔ دوستو 6 ماہ تک، وسط 1998 سے لے کر 1999 کے آخر تک، اقبال کا قتل کا سلسلہ کسی کی نظر میں نہ آیا۔ لاہور کی سڑکوں پر لاپتہ بچوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی، لیکن حکام ان گمشدگیوں کو ڈھونڈنے میں حسب معمول ناکام رہے۔ فیصل رزاق 9 سالہ جو ورکشاپ جانے کے بعد غائب ہو گیا، اور شکیل حسن 13 سالہ جو اسکول سے واپس نہ آیا، جیسے لڑکوں نے اقبال کی خوفناک فہرست کا حصہ بنے۔ شہر اس وقت تک ایک خاموش خوف کی لپیٹ میں تھا، جب تک کہ اقبال نے خود اپنے جرائم کو ظاہر کرنے کا فیصلہ نہ کیا۔ دسمبر 1999 میں اقبال نے ایک چونکا دینے والا اقدام کیا۔ اس نے لاہور پولیس اور ایک مقامی اخبار جنگ نیوز کے چیف نیوز ایڈیٹر کو ایک خط بھیجا، جس میں 100 لڑکوں کے ساتھ زیادتی اور قتل کا اعتراف کیا گیا۔ خط میں اس نے اپنے طریقوں کی گرافیکل تفصیلات بیان کی، دعویٰ کیا کہ اس نے راوی ندی میں خود کو ڈبونے کا منصوبہ بنایا تھا، یعنی خودکشی کرنے کی کوشش کی، لیکن اسے پورا نہ کر سکا۔ اس کی بجائے اس نے اپنے گھر میں 2 ڈبوں میں جزوی طور پر تحلیل شدہ باقیات چھوڑی۔ ساتھ ہی اس نے ایک نوٹ لکھا تاکہ پولیس کو انہیں ڈھونڈنے میں مدد ملے۔ اس نے لکھا، میں نے جان بوجھ کر لاشیں گھر میں چھوڑی ہیں تاکہ حکام انہیں ڈھونڈ سکیں۔ یہ لکھا تھا اس نے اس نوٹ پہ۔ اس اعتراف نے پاکستان کی سب سے بڑی تلاش شروع کر دی۔ پولیس نے اقبال کی کوٹھی پر چھاپا مارا، جہاں خون کے دھبے، ایک گلا گھونٹنے کی زنجیر اور بچوں کے سامان کی لیبل شدہ تھیلیاں شامل تھیں، جن میں وہ بچوں کو مار کے پیک کر دیا کرتا تھا۔ حساب کے ڈبوں میں انسانی باقیات کی موجودگی نے پولیس کے ہوش اڑا دیے۔ والدین پولیس اسٹیشن پر اپنے لاپتہ بچوں کی تصاویر لے کر اکٹھے ہو گئے، جن میں بہت سو نے اقبال کے گھر سے برآمد ہونے والی سینڈل اور کپڑوں کی شناخت کی۔ عوام خوفزدہ تھی، اور میڈیا کی ہلچل نے اس سانحے کو اور بڑھاوا دیا، جس سے یہ بات ظاہر ہوئی کہ لاہور کے غریب لوگوں کو نظر انداز کیا جاتا رہا۔ تاہم اقبال غائب ہو چکا تھا۔ 1 ماہ تک وہ ایک نالے اور بعد میں ایک غار میں چھپا رہا، گرفتاری سے بچتا رہا۔ 30 دسمبر 1999 کو وہ جنگ نیوز کے دفتر میں داخل ہوا، تھکاہٹ سے چور، انڈوں اور سیبوں کی تھیلیاں لے کر، اور اس نے خود سپردگی دی، میں جاوید اقبال ہوں، 100 بچوں کا قاتل۔ اس نے اعلان کیا، میں اس دنیا سے نفرت کرتا ہوں، مجھے اپنے اعمال پر کوئی شرمندگی نہیں، اور میں مرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کی بے پرواہ طبیعت اور اس دعوے نے وہاں موجود لوگوں کو حیران کر دیا کہ وہ 500 اور قتل کر سکتا تھا، 500 اور لڑکوں کو قتل کر سکتا تھا۔ اقبال کا مقدمہ جو فروری 2000 میں شروع ہوا، ایک میڈیا تماشا بن گیا۔ اس نے ابتدا میں توجہ سے لطف اندوز اٹھایا، عدالت میں جوڑ توڑ اور خوش مزاج رویہ دکھاتا رہا، یہاں تک کہ جج سے سویٹر اور نان چنا مانگے۔ تاہم بعد میں اس نے اپنا اعتراف واپس لے لیا، دعویٰ کیا کہ یہ بھاگے ہوئے بچوں کی حالت کو اجاگر کرنے کی ایک بنائی ہوئی کہانی تھی، لیکن شواہد ناقابل تردید تھے، جیسے اس کی ڈائری، تیزاب کے ڈبے اور متاثرین کا سامان۔ دوستو 16 مارچ 2000 کو جج اللہ بخش نے ایک ایسی سزا سنائی جو انتقامی انصاف پر مبنی تھی۔ اس نے لکھا، جاوید اقبال کو 100 قتلوں کا مجرم قرار دیا جائے، اسے 100 بار زنجیر سے گلا گھونٹ کر، اس کے جسم کو 100 ٹکڑوں میں کاٹ کر اور تیزاب میں ڈال کر سزا دی جائے، جیسا کہ اس نے بچوں کے ساتھ کیا۔ یہ سزا عوامی طور پر مینار پاکستان پر متاثرین کے والدین کے سامنے دی جانی۔ یہ سزا جو اسلامی شریعت کے مطابق تھی، تنازع کا باعث بنی۔ پاکستان کے اس وقت کے وزیر داخلہ نے اس کی مذمت کی اور کہا کہ یہ سزا انسانی حقوق کے معاہدوں کی خلاف ورزی ہے۔ اقبال کے وکیل نے اپیل دائر کرنے کا اعلان کیا، اور اسلامی نظریاتی کونسل نے بعد میں اسے غیر اسلامی قرار دیا، یہ کہتے ہوئے کہ یہ میت کی بے حرمتی ہے۔ دوستو اقبال کو اس کی خوفناک سزا کا سامنا کبھی نہ کرنا پڑا۔ 8 اکتوبر 2001 کو وہ اور اس کا ساتھی ساجد احمد کوٹ لکھپت جیل میں اپنے سیلز میں مردہ پائے گئے۔
سرکاری رپورٹس کے مطابق انہوں نے اپنی چادروں سے خود کو پھانسی دی، لیکن پوسٹ مارٹم رپورٹ میں جسم پر مار کے نشانات ملے، جس سے بہت سی افواہیں پھیلیں۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ پولیس نے غصے میں اسے مار دیا، لیکن اس کی موت کا راز آج تک نہ مل سکا۔ اس درندہ صفت انسان کی موت بہت سے والدین کے دکھوں کا ازالہ نہ کر سکی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی بار پھر ملتے ہیں کسی اور دلچسپ موضوع کے ساتھ۔ کیپ ان ٹچ ود آپ کی دنیا۔